السلام علیکم میرے دوستوں، میرے بھائیوں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنے والے میرے ناظرین، آج پھر میں آپ لوگوں کے لیے لایا ہوں کویت میں ایک نئی جگہ، ایک نئے اسٹائل کی ثقافت لیے حاضر ہوں آپ کی خدمت میں۔ ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے میں آپ کو یہ بولتا چلوں کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو پسند آئے تو لائک کیجئے اور شیئر کیجئے۔ میں ایک منٹ زیادہ پوچھتا ہوں یار، یہ پیالہ ہوٹل ہے، اس پہ کھانا ملتا ہے یا صرف چائے وغیرہ ملتی ہے؟ اچھا، یہ ایک سامنے مطعم ہے بیلا، نام کیا ہے اس کا؟ بیلا، ہاں بیلا، یہ بیلا ریسٹورینٹ ہے۔ یہاں پہ گدیاں ودیاں اٹھا دی ہیں ان لوگوں نے بارش کی وجہ سے، کیونکہ گیلی نہ ہو جائے۔ ہلکی ہلکی بوندا باندی ہو رہی ہے اور بہت غضب کا موسم ہے، بہت اچھا موسم ہو رہا ہے۔ یہ ہمارے دیشی بھائی ہیں، یہ اس مطعم میں کام کرتے ہیں، جن سے آپ نے ابھی بات کی، اور میں آپ کو اور آگے لے کے چلتا ہوں۔ یہ دیکھیے، یہ بھی ایک مطعم ہے اور بارش تیز ہونے والی ہے جناب، یہ مطعم خزنہ ہے۔ یہ دیکھیے ان کا اس طرح سے حساب کتاب ہے، اس طرح سے لوگ آ کے یہاں سے مینیو دیکھ کے سامان لیتے ہیں، کھانا لیتے ہیں، یہاں سے آڈر کرتے ہیں۔ اور یہ ان کا انٹیریئر ڈیکوریشن ہے، یہ دیکھیے۔ اور ہلکی ہلکی بارش اسٹارٹ ہو گئی ہے، بہت ہی اچھا موسم ہو گیا ہے۔ اور ایک اور یہ ریسٹورینٹ ہے، میں تھوڑا چھتری کے نیچے آ جاؤں، گیلا ہو جاؤں گا ورنہ بہت تیز بارش ہو گئی ہے جناب، بن موسم کی بارش ہوتی ہے۔ یہ ہے حلوہ کچر حلوہ عبد الرحمٰن الحلاب، واہ ولد، اس کا مطلب ہے عبد الرحمٰن اینڈ سن سویٹ شاپ۔ یہ 1881 سے دکان ہے، بڑے مزے کی کچھ مٹھائی ہوتی ہے یہاں کی، میں نے کھائی ایک دو دفعہ۔ اور یہ اس طرح کا ان کا بیٹھنے کا حساب کتاب ہے، یہ دیکھیے اس طرح یہاں بیٹھتے ہیں لوگ۔ اور میں تھوڑا سا اور آگے آپ کو لے کے چلوں، ہلکی ہلکی بارش ہو رہی ہے، اور بارش کی وجہ سے شاید میرا کیمرہ نہ خراب ہو جائے، مطلب ویڈیو نہ خراب ہو جائے، کیمرہ تو خراب، موبائل کو تو کچھ نہیں ہونا، لیکن ہو سکتا ہے کہ اس پہ ایک آدھ بوند پڑ جائے کیمرے کے لینس پہ اور تھوڑی سی ویڈیو خراب آنا شروع ہو جائے۔ اچھا، ایک یہ ریسٹورینٹ ہے، یہ دیکھیے ایک یہ ریسٹورینٹ ہے، ادھر جو ہے بارش کی وجہ سے کوئی بیٹھا ہوا نہیں ہے ابھی، ورنہ یہ بھی بہت اچھا ریسٹورینٹ ہے کافی وغیرہ کا۔ اور میں آپ کو اور آگے لے کے چلتا ہوں، اس کا نام ہے، پتا نہیں کیا نام ہے، یہ لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، ان کا یہ مینیو لگا ہوا ہے، ریسٹورینٹ یہ ہے اوشا کا، یہ ہے جوس بار۔ اور یہ دیکھیے یہاں سے میں آپ کو دکھاتا ہوں، ان لوگوں نے ٹیبلیں وغیرہ لگائی ہوئی ہیں، ادھر کام بھی چل رہا ہے، اور جناب اس طرح کی ڈیکوریشن کی ہوئی ہے یہاں پہ پھول وغیرہ کی، یہ دیکھیے یہاں کی اس طرح کی ڈیکوریشن ہے۔ دیکھیے، اچھا بارش جناب اعلیٰ بہت تیز ہو گئی ہے، یہ مجھے چھوٹی سی ویڈیو بنانی پڑے گی، بارش کے بعد میں انشاءاللہ آپ سے، مجھے بارش تھم جائے تو میں دوبارہ ویڈیو سٹارٹ کرتا ہوں اپنی۔ بہرحال یہ جو اس لائن میں جو جتنے بھی ریسٹورینٹ ہیں وہ میں آپ کو دکھایا تھا، یہ دیکھیے کس طرح سے انہوں نے چمچے وغیرہ لٹکائے ہوئے، لیکن لیڈیز بیٹھی ہوئی ہے، اس وجہ سے میں وہاں کی مووی نہیں بنا رہا، مجھے لیڈیز بیٹھی ہے برا نہ مانتا ہے۔ یہ سب اس طرح سے ہے، ایک لاسٹ یہاں پہ مطعم بچا ہے، وہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، اس کے بعد ویڈیو کلوز کروں گا۔ ایک یہ مطعم شمام ہے، اس کے اندر ہی بیٹھنے کا حساب کتاب ہے، مطعم شمیم شاہ شمام، مطعم شمام ہے۔ اور ایک یہ ریسٹورینٹ ہے، یہ لاسٹ، اس کے بعد میں اپنی ویڈیو اسٹاپ کر دوں گا، اس کے بعد پھر میں آپ کو ایک اس کی ویڈیو کا دوسرا پارٹ دکھاؤں گا دوسرے والے سائڈ سے۔ یہ دیکھیے اس طرح سے، یہ لوگوں نے اصل میں بارش کی وجہ سے جو ہے نا سب یہاں کی ڈیکوریشن ختم کر دی ہے۔ یہ مطعم کا نام ہے، ٹھیک ہے، یہ کوئی انڈین مطعم ہے، سمجھے نا، یہ انڈین مطعم ہے، اس طرح کی یہاں کی ڈیکوریشن ہے، یہ بھی کافی چلنے والا مطعم ہے۔ یہ دیکھیے اس کا لونگ، اچھا جناب آپ مجھے اجازت دیجئے، اگر یہ آپ کو ویڈیو چھوٹی سی ویڈیو میری کوئی پسند آیا آپ کو تو
آپ اس کو ویڈیو کو شیئر کیجئے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.